2006 में यूक्रेन के कीव कैपिटल में एक नौजवान कंफ्यूज स्टेट ऑफ माइंड में नजर आता है। उसने पुराने दौर का लिबास पहना होता है और इसके गले में एक कैमरा लटका हुआ नजर आ रहा होता है और ये कैमरा भी किसी पुराने दौर का लग रहा होता है। लोग समझते हैं कि ये पागल है और पुलिस को जो है वो बुलाया जाता है। पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन करती है और इसकी आईडी मांगती है तो उसके पास जो है वो सोवियत यूनियन का जो है आईडी होता है। पुलिस ये देखकर बहुत हैरान होती है क्योंकि वहाँ पे उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1932 होती है, लेकिन वो दिखने में 20-25 साल का एक नौजवान लग रहा होता है और उसके मुताबिक ये 1958 है, जबकि ये 2006 की बात होती है। पुलिस समझती है कि ये इंसान जो है ये या तो नफ्सियाती मरीज़ है या ये पागल है, तो वो उसको पागल खाने में ले जाते हैं जहाँ पे डॉक्टर जो है उससे क्वेश्चनिंग करते हैं और डॉक्टर को वो जो बातें बताते हैं वो काफ़ी हैरान कुन होती हैं। उसके मुताबिक वो दिन के टाइम जो है वो अच्छे फ़ोटोग्राफ्स लेने के लिए जो है वो निकलता है और जब वो फ़ोटोग्राफ ले रहा होता है तो उसे आसमान पर एक अजीब सी लाइट नज़र आती है जो कि एक UFO यानी कि अनआइडेंटिफाइंग ऑब्जेक्ट होता है और उसके बाद उसे कुछ पता नहीं चलता कि वो कहाँ पे है और उसे खुद भी कुछ समझ नहीं आ रही। अच्छा, डॉक्टर्स जो है वो इससे अभी बात कर रहे होते हैं और अचानक ये दरवाजे से बाहर निकलता है और उसके बाद ये गायब हो जाता है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं टाइम मशीन या टाइम ट्रैवलिंग की और इससे रिलेटेड काफ़ी जो है वो मिस्ट्रीज़ हैं और इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा थेरीज़ भी हैं। इस पे साइंटिफिक मूवीज़ भी बन चुकी है, साइंस फिक्शन मूवीज़ बन चुकी हैं और इसको जो है काफ़ी ज़्यादा जो है एक्सप्लोर किया जाता है इस चीज़ को। अब ऐसा ही एक इंसिडेंट जो है वो मार्च 2003 में होता है जब एक एंड्रयू कार्सन नामी शख्स को गिरफ्तार किया जाता है। अखबार में रिपोर्ट किया गया कि ये बंदा हद से ज़्यादा लकी था। स्टॉक मार्केट में शायद ही किसी ने इतने पैसे कमाए हों जितने इस शख्स ने कमाए हों। इसने $800 इन्वेस्ट किए और $350 मिलियन जो है वो रिसीव किए। तो इस बात से जो है वो लगता है कि दाल में कुछ काला है। तो FBI ने जो है एंड्रयू को गिरफ्तार कर लिया और इसने जो इन्वेस्टिगेशन में डिटेल्स बताई वो काफ़ी हैरान थी। बकौल इस केस ने कहा कि मैं एक टाइम ट्रैवलर हूँ और मैं 2050 फ्यूचर से आया हूँ और ये कि मुझे स्टॉक मार्केट का ऑलरेडी अंदाज़ा था कि इसमें क्या उतार चढ़ाव आने वाला है, इसीलिए मैंने पैसे इन्वेस्ट किए और मैं इतना लकी रहा। अब FBI ने कहा कि ये शख्स यकीनन झूठ बोल रहा है और जब उन्होंने कार्सन का रिकॉर्ड चेक किया तो दिसंबर 2002 से पहले तक का इसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं था और इस शख्स ने वादा किया कि वो 3 अप्रैल को इसकी कोर्ट में हेयरिंग थी तो इस हेयरिंग में ज़रूर पेश होगा, मगर इसके बाद वो गायब हो जाता है और कहीं भी दिखाई नहीं देता। अब ये 2 वाक़यात काफ़ी अजीबोगरीब हैं और अगर इनको देखा जाए तो हम बात करते हैं क्या टाइम ट्रैवलिंग पॉसिबल है, क्या टाइम ट्रैवलिंग नाम की कोई चीज़ एग्जिस्ट करती है या ये सिर्फ एक मिथ है। तो चले आए इस पे बात करते हैं। 1900 में इस कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया और इसमें H.G. वेल्स ने जो है 1895 में टाइम मशीन के नाम से अपना एक नॉवल लिखा जो कि एक फिक्शन थी। इस पर रिसर्च होने लगी और वहाँ से ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत ज़्यादा जो है वो फेमस होने लगा। अब टाइम ट्रैवलिंग का जो कॉन्सेप्ट है ना, अगर उसमें देखा जाए तो इसमें कई तरह से तरीके होते हैं। जैसे एक वन वे ट्रैवलिंग होती है, एक इंस्टेंट टाइम ट्रैवलिंग होती है, स्लो टाइम ट्रैवलिंग होती है, फिर हाई स्पीड ट्रैवलिंग होती है। हम फ्यूचर टाइम में जा सकते हैं या पास्ट टाइम में जा सकते हैं। अब चले आए इसमें आइंस्टाइन से रिलेटेड बात करते हैं कि आइंस्टाइन ने इसके मुताबिक क्या कहा। बकौल आइंस्टाइन जो टाइम है वो कांस्टेंट नहीं है, वो नदी की तरह है, ठीक है। इसका फ्लो कभी कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है, ठीक है।
اور ہم اس کی سپیڈ کو تیز بھی کر سکتے ہیں، سلو بھی کر دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر گریویٹیشنل جو فورس ہے اس کو چینج کر دیا جائے تو اس کی سپیڈ جو ہے بہت زیادہ، اس کو چینج کر دیا جائے اور آبجیکٹ کی سپیڈ بڑھ جائے تو ٹائم کی جو سپیڈ ہے وہ سلو ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ جیسے ہم ایروپلین میں جو گھڑی ہوتی ہے وہ سلو ہو جاتی ہے، کہ زمین پہ وہ ایز اٹ از رہتی ہے، لیکن جب وہ ایروپلین میں بیٹھے ہوں تو وہ گھڑی سلو ہو جاتی ہے۔ اور بقول آئنسٹائن جو ہے وہ ٹائم ایک ریلیٹیو چیز ہے، اور اس بات کو جو ہے وہ سائنٹسٹ نے بھی اس سے اتفاق کیا اور اس کو پروو کیا ہے۔ جیسے کہ اگر ایک تیز ترین راکٹ جو لائٹ کی سپیڈ پہ ٹریول کرتا ہو، ٹھیک ہے، اس پہ ہم بیٹھ جائیں اور 10 سال تک ہم سپیس پر رہیں اور اس کے بعد زمین پر واپس آئیں تو وہ وقت جو ہے وہ 9000 سال پیچھے ہوگا۔ آج کل تو کوئی ایسے جو راکٹ ہے وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، اور نہ ہی کوئی ایسا تیز ترین راکٹ بنایا گیا ہے جو لائٹ کی سپیڈ پہ جو ہے وہ ٹریول کرے، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم ایک رشین ایسٹروناٹ جو ہے وہ گینیڈی کی جو ہے وہ ایگزامپل دے سکتے ہیں، جس نے تقریباً سپیس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ ٹائم سپینڈ کیا۔ اس نے 79 آورز جو ہے وہ سپیس میں سپینڈ کیے، اور اس طرح سے اس نے 0.02 سیکنڈ جو ہے سپیس میں ٹریول کیا ہے، وہ پہلا وہ شخص بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ٹائم ڈائلیشن کی بات کریں تو آئنسٹائن کی جو تھیوری ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم اگر گریویٹیشنل فورس میں کسی آبجیکٹ سے جو ہے وہ جتنا زیادہ قریب ہوں گے تو ٹائم اتنا ہی زیادہ سلو گزرے گا۔ جیسے ہم جوپیٹر کے نزدیک رہیں تو ٹائم بہت دھیرے سے گزرے گا، یا پھر بلیک ہول کے نزدیک ہو جائے تو ٹائم سلو ہو جائے گا۔ اور یہی گریویٹیشنل جو فورس ہوتی ہے، آبجیکٹ ہوتے ہیں، یہ ٹائم کی سپیڈ کو جو ہے وہ کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اب اس میں ناسا والے بھی جو ہے وہ کافی زیادہ ریسرچ کر رہے ہیں، جیسے کہ انہوں نے کرائیو سلیپ نام کی ایک جو ہے وہ انوینٹ کی ہے چیز، جو وہ ایسٹروناٹس پہ جو ہے اپلائی کرنے والے ہیں۔ یہ ایک قسم کا جو ہے یہ مائلڈ ہائپوتھرمیا نام کی سٹیٹ ہے، کہ جس میں باڈیز کو جو ہے وہ فریز کر دیا جائے گا، اور اس میں جو ایسٹروناٹس ہیں وہ ہائبرنیشن موڈ میں چلے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اب ایسا ہی ایک واقعہ جو ہے وہ جاپان میں ہو چکا ہے، جبکہ ایک انجرڈ پرسن کو لایا جاتا ہے، وہ 24 دن تک جو ہے وہ ایسی ہائبرنیشن سٹیٹ میں رہتا ہے، جب اس کا جو باڈی ٹیمپریچر ہے نا وہ 22 ڈگری تک کم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ دوبارہ جب سینسس میں آتا ہے تو وہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے اور اس کی وہ فلی ریکور ہوتا ہے۔ تو ٹائم اگر اکارڈنگ ٹو آئنسٹائن دیکھا جائے نا تو ٹائم ٹریولنگ ایک قسم سے جو ہے وہ پاسبل ہوتی ہے، لیکن اس پہ ابھی مزید جو ہے وہ ریسرچ کی جا رہی ہے، کہ جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ جو پاسٹ میں جانا جو ہے وہ اتنا زیادہ ایزی نہیں ہے، لیکن فیوچر میں جانا جو ہے وہ پھر بھی پاسبل ہے۔ اب 28 جون کو اسٹیفن ہاکنگ نے ایک پارٹی رکھی تھی، اور اس پارٹی میں ہر کوئی انوائٹڈ ہوتا ہے، یونیورسٹی آف کیمبرج میں اس نے پارٹی رکھی تھی، اور اس پارٹی میں ہر کوئی انوائٹڈ تھا مگر کوئی آیا ہی نہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ اس پارٹی میں جو ہے جو ایسے لوگ انوائٹڈ تھے کہ اس میں ان کو ویلکم کیا گیا تھا، کہ اگر یہ وہاں پہ کہا گیا تھا کہ اگر فیوچر سے یہاں پہ کوئی شخص آیا ہوا ہے تو اس کو موسٹ ویلکم ہے کہ وہ اس پارٹی میں شامل ہو سکتا ہے۔ تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے، اور آئندہ اس طرح کے تیز ترین آبجیکٹس یا راکٹس بنا لیے جائیں گے، جن کی وجہ سے جو ٹائم ٹریولنگ ہے نا وہ پاسبل ہو جائے گی، اور آگے جا کے اس پہ جو ہے وہ مزید ریسرچز بھی ہوں گی۔ اور جو میں نے شروع میں آپ کو سٹوری سنائی تھی، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اینڈریو کارلسن نام کا جو شخص جس کو گرفتار کیا گیا تھا، اور یہ جو سٹوری ہے اس میں جو ہے بہت زیادہ اس نے ایک تھرل کریٹ کر دیا گیا تھا، تو بعد میں اس کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ جسٹ ایک ہسٹوریکل سٹوری ہے اور اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ تو دوستو ہوپ سو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہے گی، اور ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، پریس دا بیل آئیکن۔